ورلڈ ٹرینڈ سینٹر دبئی میں تین روزہ ایئرپورٹ شو جاری ہے جس میں مختلف ممالک کے 150 کمپنیز نے شرکت کی ہے. نمائش کا مقصد فضائی نقل و حرکت کو محفوظ اور سفری سہولیات کو جدید بنانا ہے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اشر اشفاق سے. جی اشر, دبئی ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں دبئی ایئرپورٹ شو کا انعقاد کیا گیا جس میں مختلف ممالک سے دنیا بھر کی انٹرنیشنل برانڈز نے یہاں پہ, اگر ہم بات کریں ریمپنگ کی, بورڈنگ پاس کی, سول انجینئرنگ کی, کنسٹرکشن کمپنی کی, تو انہوں نے سب نے اپنے سٹال لگائے اور جو میگا پروجیکٹ کا اعلان کیا گیا ہے 2034 دنیا کا سب سے بڑا ایئرپورٹ, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر کمپنی نے اپنے اپنے سٹال پہ دکھایا گیا. اگر بات کریں سیفٹی اور سیکیورٹی کی تو ہمیں دبئی پولیس کا سٹال بھی یہاں پہ دیکھا جس میں بہت ہی شاندار قسم کی جو انوویشنز لے کے آئے ہیں جو سیفٹی اور سیکیورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے لے کے آئے ہیں. ہم شیخ راشد بن مکتوم ایئرپورٹ 2034 میں مکمل ہوگا جس میں 5 ایئر ویز ایک ہی دفعہ میں ہم لوگ پرفارم کر سکیں گے, جو اگر موجودہ ایئرپورٹ سے دیکھا جائے تو 5 گنا بڑا ہے. اور اگر ہم بات کریں ہز ایکسیلنسی شیخ راشد المکتوم, جو ان کا ویژن ہے ہمیشہ ترقی کو, جس کو دیکھتے ہوئے دبئی شاندار ترقی کر رہا ہے, تو اگر ان کو دیکھا جائے تو ان کا کہنا ہے کہ ہمیں لازم جو آنے والے ہمارے مہمان ہیں, جو لوگ ہیں, ان کی سیفٹی سیکیورٹی اور ان کی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ میگا پروجیکٹ کا اعلان کیا گیا.